بیٹھی تشریف رکھیے تشریف رکھیے. Yes.
ए बाबू किधर से बना रही है? اللہ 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 مالک الملک لا شریک لہ وحدہ لا الہ الا ہو تو رحیم ہے تو کریم ہے تیری شان جل جلالہ تجھے ڈھونڈتا ہوں میں چار سو تیری شان جل جلالہ تیرا جلوہ دونوں جہاں اس میں خوشبو ہے غوث الورا کی اس میں خوشبو ہے خواجہ پیا کی اس میں خوشبو خواجہ پیا کی عرس کی رات ہے فیض و برکات ہے عرس کی رات ہے درد و کرم کی نجریہ عرس کی رات ہے فیض و برکات درد و کرم کی نجریہ مرشد کی ایسی چدریہ چھوٹے سارا جہاں ہم سے چھوٹے ہے وقت امداد ہے تم سے فریاد ہے سب پہ کر دو کرم کی نجریہ سب پہ کر دو پیر مرشد کی ایسی چدریہ جس کی خوشبو سے مہکے نگریہ جس کی خوشبو سے مہکے نگریہ رحمتوں کی ہو جیسے بدریہ رحمتوں کی ہو جیسے بدریہ کی زیارت کی ہے ہم نے برسوں سب کے ساجن آج بھائے نا بھول کی مورے رو رو کے بیانوا تم تو ہوئی گلو ہے تم تو ہوئی گئے جب سے بچھڑا ساجنا پل بھرنا ہی گئی
करम गौसे आजम करे पल में पाल करे पल में पैदा कलंदरो अबूदाल कलंदरो अबूदाल अजब जानते हैं हुनर गौसे आजम अजब जानते हैं गौसे आजम जरा कर दो नजीर गौसे आजम दिखा दो हमें प्यारा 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 सा पहुँचने न देंगे जरर गौसे आजम जरर गौसे आजम जरा कर दो नजरे करम गौसे आजम करम गौसे आजम तो फैले शहर आजम की बद्म सजती रहे मेरे बिस्मिल्लाह शाह की खैरात बटती रहे बद्म सजती रहे पीर मुर्शिद की खैरात बटती रहे अहले बिस्मिल्लाह की खैर सब मिल गया आप क्या मिल गए मुझको सब मिल जाएंगे सबके बिगड़े मुकद्दर संवर जाएंगे गौसुल आजम निगाहे करम कीजिए आपके बिस्मिल्लाह शाह पिया का हमको कर दो से भर जाएंगे सबके बिगड़े मुकद्दर संवर जाएंगे गौसुल आजम निगाहे कलाद की बज़्म सजती रहे मेरे मुर्शिद की खैरात बद मिल गया सबके दामन मुरादों से भर जाएंगे सबके बिगड़े मुकद्दर संवर जाएंगे गौसुल आजम निगाहे करम की सबसे बड़े के सरकार मदीना का फरमान न बदलेगा के सरकार मदीना का बदलेगा और तुम लाखे करो बदलेगा तुम लाखे करो बदलेगा और 14 की बुलंदी से और आका ने किया था जो ऐलान न बदलेगा न बदलेगा एक बार खुद बात को सुन लेना कि मेरे ख्वाजा से मिलना बिगड़ियां बनाते कि मेरे ख्वाजा बनाते हैं कि मेरे ख्वाजा से मिलना बिगड़ियां बनाते हैं ये हर के साइल दर पे सर झुका और दो के साथ की शुक्र दीन के ये सूरज है नाम इनका भी से मिल है कि नाम इनका भी से मिल है और
जगमगाते इससे मिल है और दीन के ये सूरज है के नाम इनका फरमाए कि ये कुरान ने कहता है औलिया नहीं मरते ये कुरान कहता है औलिया नहीं मरते ये कुरान कहता है औलिया नहीं मरते इसलिए मज़ारों पर हम चादरें चढ़ाते इसलिए और चादरें चढ़ाते हैं। और दुआओं के साथ आखिरी शेर समाप्त फरमाए कि कोई बिन वसीला के अरे कोई बिन वसीला के रब को पा नहीं सकता कि कोई बिन वसीला के रब को पा नहीं सकता कि आदमी को मौला से अरे बिस्मिल जी मिला आदमी को मौला से। और इजाजत को दो तीन शेर और एक बार तो बात पेश करूँ हुआ है तुझे देखने और तुझे देखने के बाद तुझे देखने के बाद अरे तुझे और अल्लाह है मिल गया है अरे तुझे देखने के बाद के सजदा तुझे करूंगा तो काफिर कहेंगे लोग करूंगा तो काफिर कहेंगे लोग ये कौन सोचता है तुझे कहेंगे लोग ये कौन सोचता है तुझे देखने के बाद तुझे देखने के बाद तो आप उनके पास पेश कर लें मदरसा ने तेरा कहाँ से आए सदाए बुलाएगा हिंदंदा हकीकत में जो ईमान की तालीम मिलती है वो यही खानका है और सब कुछ यही से मिलता है जिसने अपने पीर को देखा उसने रसूल को देखा जिसने रसूल को देखा उसने खुदा को देखा मंदरानी फकत रहा अल्लाह के रसूल ने फरमाया किसी सहाबी रसूल ने फरमाया यार को आपने देखा और खुदा को हम कैसे देख सकते हैं खुदा की शक्ल से बाहर कैसे तो सरकार ने फरमाया मन रानी फकत रहा जिसने मुझे रसूल को पा लिया जिसने रसूल को देखा उसने खुदा को पा मुसलमान नजर आता है। और ये शेर सरकार बिस्मिल किया था मंजिल कलाम पेश करा सरकार ने एक शेर और इसमें कहा था कि ऐसा कहिए
یہ سرکار ہی کا شعر ہے کہ جس نے توہین ولی کی وہ کہیں کا نہ رہا، اور جس نے توہین ولی کی وہ کہیں کا نہ رہا، اور جس نے توہین اور شکل انسان میں شیطان نظر آتا ہے، اور شاہد سے مل تیرا فیضان نظر آتا ہے، ہم سبوں پر تیرا فیضان نظر آتا ہے۔ ہمارے تباہ خدا جانے، اور میم کے وہ پردے میں ارے کون تھا چھپا جانے، اور میم کے وہ پردے میں کون تھا خود تو وہ جل جاتے کہ جبرائیل سدرا سے بڑھتے تو وہ جل جاتے، اور مانے ارے مصطفیٰ چھوٹا مو بڑی بات، بس میں کھڑا ہو گیا، سرکار جو چاہیں بلوا لیں، ان کی مرضی، بس ان کی دعاؤں کے سہارے کھڑا ہو گیا ہوں۔ خطبہ مسنونہ کے بعد حال ہو گیا ہے، میں یہ دیکھنا چاہتی ہوں کہ وہ کس حال میں ہے، وہ کس عالم میں ہے۔ سرکار سیدنا خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ جا تو کا شکرانے کی نماز نفل ادا کر لے، اور نفل نماز ادا کرنے کے بعد درود کی بحال بالکل ماں نے بتا دیا ہے اسی کا ورد کر، لہذا وہ عورت پھر جاتی ہے، اور جانے کے بعد اسی طریقے سے جو سرکار نے معمول بتایا تھا اسی معمول کے مطابق وہ عورت وہی عمل کرتی ہے، لیکن اس نے دیکھا نہیں۔ دوسرے دن سرکار سیدنا خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کیا دیکھتے ہیں کہ آپ جنت کی وادیوں میں ٹہل رہے ہیں، ایک بچی آتی ہے انجان، اور اس کے بعد کہتی حضور آپ مجھے پہچانتے ہو؟ آپ نے کہا کہ بیٹی میں تو تجھے نہیں پہچانتا، کہا کہ میں وہی بچی ہوں جس کی ماں کل آئی تھی آپ سے سوال کی تھی، کہا کہ بیٹی تیری ماں نے تو کچھ اور آ کر کے بتایا، تو جنت کی وادیوں میں ٹان کی نظر فرما دی، سارے ثواب کر دیا۔ اللہ تبارک یہ ہے درود کے فوائد میرے محترم حضرات۔ اسی بات پر ایک بات اور حصول برکت کی درود پاک پیش کر لیں۔ میں نے بہت ہی مشہور معروف آیت مبارکہ کے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین۔ آیت کی دولت کیسے ملی؟ آپ پھر نعرہ تکبیر۔ حضرت کا انتظار تھا ہی بڑی کب تک، تو میں نے سید الشہداء سوال کیا، اے میرے آقا آپ کو یہ شہادت کی دولت کیسے ملی؟ آپ نے کہا مجھے ملی، جا کر پیغام پہنچا دیتا ہے۔ اب اس کے بعد سرکار بایزید بستامی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جاتے ہیں اس کے کوٹھے پر۔ آج کے دور میں حضرت جائیں یا کوئی جائے، کسی تعالیٰ عنہ جاتے ہوئے کرتی ہے، اور اس کا بعد سر اس کا جب سجدے میں جاتا ہے تو آپ جو ہے دست دراز اپنے ہاتھوں کو کر دیتے، مولا اور اس کے سر کو جھکانا میرا کام تھا۔ تو میرے محترم حضرات، جسے جو کچھ ملا وہ نسبت و محبت کی بنیاد پر ملا ہے۔ آپ محسوس کریں، سب سے پہلے حضرت کا استقبال نعرہ تکبیر سے کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، غوث کا دامن، غوث کا دامن، خواجہ کا دامن، خواجہ کا دامن، سرکار بسمل پیا، سرکار آصف پیا۔ حضرت جو مدرس اعظم بریلی شریف اور سرکار آصفیہ کے بڑے داماد ہیں اور صدر الشریعہ کے صاحبزادے ہیں، سماعت فرمائیں۔
صلوا عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واما بنعمت ربك فحدث آیا اور چند دن کے بعد چلا گیا اور اس کا سلسلہ ختم ہو گیا فیض کا دروازہ بند ہو گیا ایسا نہیں ہے اللہ کے حبیب سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اے لوگوں حیاتی خیر لکم و مماتی خیر لکم میری ظاہری زندگی بھی تمہارے لیے خیر و برکت کے لیے ہے اور میرا دنیا سے جانا بھی تمہارے لیے برکت ہے اور اندازہ لگائیے کہ 63 سال کی عمر میں اللہ کے حبیب سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم 63 سال اس روئے زمین پہ رہے اور پورے روئے زمین پر آپ زمین میں پردہ پوش ہیں اور زمین میں آپ جلوہ افروز ہیں تو آپ اندازہ لگائیے کہ جو ذات گرامی 63 سال میں پورے عالم میں اسلام کا ڈنکا بجا دے تو 1400 سال جو زمین کے اندر جلوہ افروز اللہ کے حبیب نے وہ روشنی پھیلائی ہے کہ جو ان کے عشاق قبر میں جاتے ہیں تو وہ اللہ کے حبیب کے نور سے اپنے آنکھوں کو منور فرما لیتے ہیں اور وہیں سے اللہ کے رسول کا فیض و کرم کی تقسیم جب دنیا سے انسان تشریف کے دنیا سے انتقال کرتا ہے اور قبر کی منزل میں پہنچتا ہے تو فرمایا گیا ہے کہ 3 سوالات تو بہت مشہور کیے جاتے ہیں اس سے سوال آخری کیا جاتا ہے ما تقول فی ھذا الرجل اس مرد کے بارے میں تو کیا کہتا ہے جن کا تو کلمہ پڑھ رہا تھا دنیا میں ان کے بارے میں تیرا عقیدہ تیرا اعتقاد تیرا کیا حال تھا اگر وہ مومن ہے تو وہ کیا جواب دے گا اگر کافر ہے تو کیا جواب دے گا مگر محدثین فرماتے ہیں کہ جب مسلمان قبر میں رکھا جاتا ہے تو اللہ کے حبیب سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تصویر کی طرف اشارہ کر کے کہا جاتا ہے کہ ان کے بارے میں تو کیا کہتا ہے اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ یہاں سے وہاں تک گنبد خضرا تک تمام حجابات پردے اٹھا دیے جاتے ہیں اور گنبد خضرا کی طرف اشارہ کر کے منکر نکیر یہ کہتے ہیں کہ تو ان کے بارے میں کیا کہتا ہے تیرا کیا عقیدہ یا ایھا المستغفر لجمالہ ہم کو اپنی بارگاہ خاص میں کر لے قبول مخلص الرحمن جہانگیر واسطے نور ایمان سے میرے دل کو منور کر خدا حضرت مظہر حسین بارزہ کے واسطے برات دل دے ہم شاہ حسن چشمہ جدو سگا کے واسطے یا مدے جسے ہمیں دنیا کے واسطے گنجائے دل کو قلعہ میرے الہ العالمین شاہ شہاب الدین صاحب پردیا کے واسطے قادر مطلق ہے تو اپنی عنایت سیدہ معصومہ مکتومہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے
मुर्शिद का हम सबको इलाहुल आलमीन। अंबिया और औलिया और असफिया के वास्ते हाथ तो बिगड़ी को बना दे ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी बिगड़ी सबकी बिगड़ी को बना दे ऐ मेरे परवरदिगार। शेर आज़म मीर सैयद अब्दुल्ला के वास्ते तेरी दुनिया तक रहे बात की यारा पार, बोलता बोलता रहे गुलिस्तान में बिस्मिल्लाह, सबरे सरकार से हम सबको तू महफूज रख या इलाही, हाथ से छूटे न दामन बिस्मिल्लाह। करीमा करम फरमा, रहीमा रहम फरमा, या अल्लाह और उस मुबारक की तकरीबात जो कुल शरीफ की तकरीबात में जो जिक्र किया गया है, नारवानी, नजरवानी, कतारी और शहर मुबारक और आयत करीम और महाजर हाबिरी सब का सलाम नूर मुजस्सम सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात तो कुबूलियत से मुशर्रफ फरमा, या अल्लाह या रहमान या रहीम तमाम अंबिया कराम की बारगाह में इसका सलाम नजर है, या अल्लाह जुमला साहब कराम अहले बैत अल्हार तमाम शुहदा कराम शुहदा बद्र शुहदा उहद शुहदा करबला रिज़वानुल्लाह अजमईन की बारगाह में इसका सवाब नजर है, या अल्लाह अपने फज़ल करम से कबूलियत फरमा, इसका सवाब अता फरमा, आमीन, बरकत से माला माल फरमा, आमीन, खास तौर से इसका सवाब हज़रत सूफी महबूब औलिया हज़रत शाह बिस्मिल्लाह शाह रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में इसका तकरीब को और इस हुक्म मुबारक की तकरीब को अपनी बारगाह खुद से कबूलियत से मुशर्रफ फरमा। काम शरीफ में बिहार शरीफ में जहाँ जहाँ भी इस सिलसिले के मशाइख कराम और बुजुर्गान दीन आराम फरमाए, या अल्लाह सबकी कब्रों में अनवार व रहमत की बारिश फरमा, बरकत से तमाम मुतवज्जिह को माला माल फरमा, या अल्लाह या रहमान या रहीम जितने भी इस मुबारक में लोग शरीक में हाजिर हाजरात हाजिरा इनकी आंखों में पूरी रोशनी अता फरमा, इनको आफियत अता फरमा, मोहम्मद अली क़िबला को या अल्लाह सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा, इनका बोल बाला फरमा, इनका उरूज अता फरमा, इनके फैज़ व बरकत से लोगों को माला माल फरमा, या अल्लाह इनके साहबजादों को साहबजादियों को घरवालों घरवालियों को तमाम मुतअल्लिक़ीन को खैर व आफियत अता फरमा, या अल्लाह खाली हाथ जो लोग आए हुए हैं अपने खाली हाथों को फैलाए हुए हैं, या अल्लाह तेरे महबूब के सदक़े तुफैल सबका तुफैल मान रहे हैं, या अल्लाह अपने सदक़े तुफैल में खाली हाथों को कुरानों से भर दे, उठे हुए हाथों की लाज रखे, उठे हुए हाथों की लाज रखे, या अल्लाह हम परेशान हैं, परेशानियाँ दूर फरमा दे, या अल्लाह मुल्क में अमन व सुकून अता फरमा, मुसलमानों को और आलम को मकबूल व मामूल करना, या अल्लाह रहम फरमा, फज़ल फरमा, करम फरमा, फज़ल करके नहीं लगती बात ना हो तुझसे मायूस उम्मीदवार, या अल्लाह इस को और का दिल पूरी रात चौधरी तरक्की अता दिल का, या अल्लाह अहले बम्बई का दिल इस खानकाह की तरफ मोड़ दे, या लोग इसकी तरफ मुतवज्जह हो जाए और सबकी मुरादें पूरी हो जाए। कुरान मुक़द्दस की का जो ख़त्म किया गया दर्स कुरान ख़त्म ऊपर औरतों में किया है और दर्स ख़त्म नीचे हुआ है, या अल्लाह इन तमाम का भी सवाब तमाम अंबिया कराम तमाम साहबा कराम जिंदा मोमिन व मोमिनात को खास तौर पर हज़रत शाह बिस्मिल्लाह शाह को इसका दुआ की जाए, मुरादों को पूरी फरमा दे, औलादों को औलाद अता फरमा दे, नामदारों को रोज़गार अता फरमा दे, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अमीनति व शुहदाए मुहब्बती व औलियाए उम्मती व अलैना बिहिम्महुम बिहुम अजमईन आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बाक़ी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह
خدا ایک دن جذبائے عاشقی، یا خدا ایک دن جذبائے عاشقی یہ کرشمہ دکھائے تو کیا بات ہے، کملی والے کے قدموں پہ سر ہو میرا اور مجھے موت آئے تو کیا بات ہے۔ وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، اس کا دیدار مومن کی معراج ہے۔ وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے، اس کا دیدار مومن کی معراج ہے۔ زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ نظارہ دکھائے تو کیا بات ہے، زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ نظارہ دکھائے تو کیا بات ہے۔ جس پہ ہو جائے ان کی نگاہ کرم، جا کے آنکھوں سے چومے نبی کے قدم، جس پہ ہو جائے ان کی نگاہ کرم، جا کے آنکھوں سے چومے نبی کے قدم۔ جانے والا وہاں دل سے جائے مگر جا کے واپس نہ آئے تو کیا بات ہے، جانے والا وہاں دل سے جائے مگر جا کے واپس نہ آئے تو کیا بات ہے۔ سامنے سبز گنبد کا منظر بھی ہو، لب پہ تکبیر اللہ اکبر بھی ہو، سامنے سبز گنبد کا منظر بھی ہو، لب پہ تکبیر اللہ اکبر بھی ہو۔ ایسے عالم میں زمزم سے لا کر کوئی ایک ساغر پلائے تو کیا بات ہے، ایسے عالم میں زمزم سے لا کر کوئی ایک ساغر پلائے تو کیا بات ہے، کملی والے کے قدموں پہ سر ہو میرا